بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں سب؟ انیسہ عمران ایک نئی اور زبردست قسم کی ویڈیو کے ساتھ آ چکی ہیں۔ جی، عید کی نیو کلیکشن اب چیز ویلیو میں آ چکی ہے۔ جی، سب سے پہلے آئیں اور سب سے پہلے پائیں اچھی اور بیوٹیفل کلیکشن، بچوں کے بڑوں کے بہت ہی خوبصورت اور ریزنیبل پرائس میں ڈریسز آ چکے ہیں۔ نئی ورائٹی کے عید کلیکشن آ چکی ہے، تو جی دیر نہیں کریں اور جلدی جلدی آئیں چیز ویلیو سینٹر بہاولپور میں، خوبصورت قسم کی ورائٹی دیکھیں اور اپنے پیاروں کے لیے لے لیں۔ جی، ویڈیو کو اینڈ تک واچ کریے گا۔ اگر میری ویڈیو پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا۔ جی، کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔